علی امام منستو منم غلام علی، ہزار جان گرام فدا نام علی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے کی کچھ نورانی باتیں. حضرت علی فرماتے ہیں، 100 دوست سے ایک دشمن اچھا جو دل میں نفرت تو رکھتا ہے لیکن منافقت نہیں کرتا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، تم دنیا میں اس طرح رہو جیسے کشتی پانی میں رہتی ہے، جب پانی کے اوپر رہتی ہے تو بہت تیرتی ہے، لیکن جب پانی اس کے اندر آ جاتا ہے تو ڈوب جاتی ہے. بولنے کا مفہوم یہ ہے کہ دنیا اپنے دل میں نہ آنا چاہیے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اپنی سوچ کو پانی کی بوندوں کی طرح شفاف رکھو. قطرے قطرے سے دریا بنتا ہے اور قطرے قطرے سے ایمان. واللہ اعلم. تیرے گرد کے ساتھ، السلام علیکم.